अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम इस चैनल पे अक्सर बात करते रहते हैं कि एक जो कामयाब इंसान है उसकी कौन सी आदत होती हैं। हम ये भी बात करते रहते हैं कि जो लोग नाकाम होते हैं उनकी आदत कुछ इस तरह से होती हैं, लेकिन हम इस पे कम ही बात करते हैं कि एक इंसान के जो अंडर अचीवर है, जिसको हम फेल्ड इंसान नहीं कह सकते, जिसको हम कामयाब इंसान भी नहीं कह सकते, लेकिन ये वो इंसान है कि जिसने अपनी सलाहियतों और वसाइल के एतबार से बहुत कम अचीवमेंट की है। जो शख्स अंडर अचीवर कहलवाता है, इस अंडर अचीवर के क्या मसाइल होते हैं, क्या इसके लिए ये क्यों आखिर अंडर अचीवर रहता है, ये क्यों एक कामयाब इंसान नहीं बन पाता और अपनी सलाहियतों के मुताबिक, अपने वसाइल के मुताबिक कामयाबी क्यों नहीं हासिल कर पाता। आज हम इसको मौजूए बहस हम बनाने जा रहे हैं और हम इस पे कुछ यूं बात करेंगे। 15 हैबिट्स ऑफ अंडर अचीवर्स। जो लोग अपनी सलाहियत से बहुत कम कामयाबी पाते हैं उनकी 15 आदत। 15 हैबिट्स ऑफ अंडर अचीवर्स हु नेवर मूव फॉरवर्ड इन लाइफ। जो लोग कामयाब नहीं होते हैं उनकी 15 आदत कि जिन्होंने आगे कभी नहीं बढ़ना होता। इन 15 आदत को आज आपके सामने रखने जा रहा हूँ एक एक करके। हम लोग इसे देखेंगे और सोचेंगे कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं भी इनमें से, इन 15 आदत में से कई एक हैबिट्स ऐसी हैं कि जो मेरे अंदर भी पाई जाती हैं, और अगर मेरे अंदर हैं तो फिर मेरा काम है कि मैं इन्हें, इनसे फरागत हासिल करने की, इनसे जान छुड़ाने की कोशिश करूं। और सबसे पहली है लिविंग इन द पास्ट। माजी के अंदर खोए रहना। माजी के अंदर गलत हो गया, अब उसी को जो है उसी पे लकीर पीटते रहना कि ये गलत हो गया, रोते रहना, धोते रहना, पछताते रहना और कंप्लेन करते रहना, और या फिर बहुत प्राउड महसूस करना कि मैंने बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजारी है, कुछ भी है। और अमूमन तो माजी की ज़िंदगी जो है उसके लिए पछतावे ही रह जाते हैं। हमने ये काम करना है कि हमने माजी के अंदर नहीं रहना, हमने हाल के अंदर रहना है। माजी से सबक सीखें और इतना ही काफ़ी है। दूसरी आदत वो क्या है? फियर ऑफ फेलियर। नाकामी का खौफ। नाकामी का खौफ। नाकामी का खौफ हमें ट्राई ही नहीं करने देता, हमें कोशिशें ही नहीं करने देता, हमें इनिशिएटिव ही नहीं लेने देता, क्योंकि ये डर है मैं नाकाम हो जाऊंगा। इंसान नाकामी से बचना चाहता है और हकीकत में नाकामी कोई बुरी चीज़ नहीं है। मैं नहीं कहता कि हम जानबूझ के नाकाम हों, हम तैयारी ना करें, कोशिश ना करें, मेहनत ना करें, लेकिन ये सारा कुछ करें, मेहनत करें, कोशिश करें, लेकिन क्या करें कि डरें नहीं। अगर पहली बार कामयाब ना हुए, दूसरी बार हो जाएंगे, तीसरी बार हो जाएंगे, और इसी तरीके से हर एक दफ़ा पहले की निस्बत बेहतर तैयारी करके हम लोग अटेम्प्ट करें, अपनी किस्मत आजमाएं। तीसरी बात उनमें क्या होती है? वो होती है ओवर प्लानिंग। ओवर प्लानिंग, ये भाई प्लानिंग तो सुना हुआ है, ओवर प्लानिंग बाय द वे क्या होता है? ओवर प्लानिंग है कि जो बंदा अक्सर औकात सोचों में डूबा हुआ नज़र आता है, क्या कर रहे हैं? प्लानिंग कर रहा हूँ, फ्यूचर की प्लानिंग कर रहा हूँ, मुस्तकबिल करीब की प्लानिंग कर रहा हूँ। तो ये जो ओवर प्लानिंग है, हर वक्त सोचते रहना कहीं गलती ना हो जाए, कहीं गलती ना हो जाए, मैं पहली बार ही बहुत शानदार हासिल कर लूँ नताइज। ये जो ओवर प्लानिंग है कतन भी पॉजिटिव बात नहीं है। और चौथी है उनके अंदर क्या खामी है? चौथी, अवॉइडिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी। जिम्मेदारी कबूल ना करना और दूसरों को मुअर्रद इल्ज़ाम ठहराते रहना उन गलतियों का भी कि जो गलतियां एक इंसान ने
خود کی ہوئی ہیں ان کی ذمہ داری لیں، اور ذمہ داری نہیں لیں گے تو آئندہ کے لیے کیسے آپ بہتر کرنے کی کوشش کریں گے؟ آپ کبھی نہیں کریں گے۔ جو انسان یہ کہتا ہے کہ میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں، وہ اگلی دفعہ بہتر پرفارمنس بھی قطعاً نہیں دیتا، کیونکہ وہ اپنی ذمہ داری ہی نہیں قبول کر رہا۔ وہ پھر ناکام ہوگا، پھر اس کی ذمہ داری کسی اور پہ ڈالے گا، اور اپنی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں ذمہ داری لینا ہمیں یہ کہتا ہے کہ اپنی غلطیوں سے آپ سبق سیکھیں۔ اور ان کے اندر پانچویں بات کون سی ہے؟ نیگلیکٹنگ سیلف کیئر، اپنا خیال نہیں رکھتے ہیں۔ اپنا کس چیز کا خیال رکھنا ہے؟ اپنا جسمانی، اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، اپنی مینٹل اپنا خیال رکھنا ہے، اپنا ایموشنل یا جذبات کا خیال رکھنا ہے۔ ہم نے ان کی کیئر کرنی ہے، ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ساتویں غلط بات ان میں کیا ہوتی ہے؟ اگنورنگ دیئر پیشنز، ان کے جو پیشن ہے، جس کی شدید محبت ایک انسان کے اندر ہوتی ہے، انسان کوشش کرنا چاہتا۔ اب یہ بڑا بہترین سورس ہوتا ہے انرجی کا، انرجی مہیا ہونے کا، موٹیویشن کا، لیکن انسان اپنے اگر پیشنز کو اگنور کر رہا ہے تو وہ کیسے آگے بڑھے گا؟ اور اگلا آٹھویں بری عادت کیا ہوتی ہے؟ وہ ہوتی ہے لیک آف کنسسٹنسی، تسلسل کا نہ ہونا۔ اب ون آف محنت کرنا، کوشش کرنا، کچھ عرصے کے لیے کرنا پھر چھوڑ دینا، تو یہ قطعاً بھی اس طرح نتائج پیدا نہیں ہوتے۔ ہمیں تو سال ہا سال بڑے تواتر سے، بڑی کنسسٹنسی کے ساتھ ہمیں محنت کرنا ہوتی ہے، ہمیں کوشش کرنا ہوتی ہے۔ اور نامی بات ہے ایکسیپٹنگ میڈیوکریٹی، اب ہم ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے، مجھے معمولی سی کامیابی جو ہے میں اس کے اندر کہاں خوش ہوں، تو پھر آپ مجھے یہ بتائیے گا بڑی کامیابی کے لیے ہم کیسے کوشش اور محنت کریں گے؟ اگر ایک انسان نے میڈیوکریٹی قبول کر لی، اگر معمولی نوعیت کی کامیابی کے اوپر، ذرا سی کامیابی کے اوپر وہ پھولے نہیں سما رہا، تو اس نے آگے کیسے بڑھنا ہے؟ تو ایکسیپٹنگ میڈیوکریٹی۔ اور 10ویں بات ہے پروکریسٹینیشن، وقت پہ کام کو نہ کرنا، ڈیلے کرتے رہنا، مؤخر کرتے رہنا، اور یہ بھی پروکریسٹینیشن۔ اور 11ویں بات ہے نیگلیکٹنگ پرسنل گروتھ، جو ذاتی، جو شخصی ڈیولپمنٹ ہے ایک انسان کی، بحیثیت انسان اس کے جو ڈیولپمنٹ ہے اس کو نظر انداز کر دینا، اس کو اہمیت نہ دینا۔ حقیقت یہ ہے کہ جو شخصی ڈیولپمنٹ ہے، جو پرسنل ڈیولپمنٹ ہے، یہ کسی بھی دوسرے کام سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے، اور کسی بھی دوسرے کام سے زیادہ انسان کے لیے ریوارڈنگ ہے، فروٹفل ہے۔ آگے 12ویں بات ہے لیک آف سیلف بیلیف، اپنے اوپر بھی نہیں بلیف نہ ہونا، اور لیک آف سیلف کانفیڈنس بھی کہہ لے، اپنے اوپر بھروسہ نہ ہونا، اپنے اوپر یقین نہ ہونا۔ اب آگے 13ویں بات ہے ریزسٹنس ٹو چینج، تبدیلی کی مزاحمت کرنا، حالانکہ تبدیلی کے ساتھ قطعاً بھی آپ جنگ نہیں جیت سکتے۔ تبدیلی، the only thing which is permanent here in this world, that is change۔ ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جو چیز ہمیشہ سے ہوتی آئی ہے، ہمیشہ کے لیے ہوتی رہے گی، اس چیز کا نام ہے چینج، اس چیز کا نام ہے چینج۔ اور اسی لیے اردو میں کہتے ہیں ثبات فقط تغیر کو ہے زمانے میں۔ اور آگے 14ویں بات نیگیٹو سیلف ٹاک، اپنے ساتھ نیگیٹو گفتگو کرنا، نیگیٹو گفتگو کسی کے ساتھ بھی نہ کریں۔ نیگیٹو گفتگو انسان اگر اپنے ساتھ کرتا ہے اور کرتا ہی چلا جاتا ہے، کیونکہ ایک انسان 24/7 اپنے ساتھ ہے، اگر وہ اپنے آپ سے نیگیٹو باتیں کرتا ہے، اگر وہ اپنا گمان اچھا نہیں رکھتا، اگر اس کی سوچ پازیٹیو نہیں ہے، تو پھر آپ یقین جانیے وہ انسان قطعاً بھی کامیاب نہیں ہو پاتا۔ 15ویں بات، آخری بات، گیونگ اپ ایزیلی، آپ آسانی سے انسان ہار مان جاتا ہے، اور یہ بھی انسان قطعاً زندگی میں کامیاب نہیں ہو پاتا۔ کہتے ہیں کہ ونرز نیور کوئٹ اینڈ کوئٹرز نیور ون۔
جنہوں نے جیتنا ہوتا ہے، جو جیتنے والے ہیں، وہ کبھی بھی میدان سے نہیں بھاگتے، اور جو بھاگ جاتے ہیں وہ کبھی بھی جیت نہیں پاتے۔ یہ وہ 15 عادات ان افراد کی ہیں کہ جو انڈر اچیورز ہیں، کہ جنہیں بہت بہتر کامیابی حاصل کرنی چاہیے تھی لیکن انہوں نے نہیں کی۔ اور یہ ساری 15 باتیں میں اور آپ ہم اپنے گریبان کے اندر جھانکیں، ان میں سے کون کون سی ایسی بری عادات ہیں کہ جن کا ہم شکار ہیں، کہ جن کے اندر ہم مبتلا ہیں اور جن سے جان چھڑانے کی ضرورت ہے۔